بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کشمیر میں اگر کسی شخص کے پاس باہر کے جے کے علاوہ رجسٹریشن نمبر والی گاڑی ہو تو پولیس اس گاڑی کو سیز کر لیتی ہے. لیکن آپ کے سامنے جو یہ گاڑی, جو نئی گاڑی چل رہی ہے, یہ ایکچولی کسی ٹورسٹ کی گاڑی ہے جو باہر سے گاڑی چلاتے ہوئے آئے ہیں, اور اس کے پیچھے نمبر پلیٹ بھی نہیں ہے. اس کا مطلب ہے اگر کہیں اگر اس گاڑی نے کوئی ایکسیڈنٹ بھی کر لیا تو یہ ہٹ اینڈ رن کیس میں ایزیلی بھاگ بھی جا سکتی ہے. تو انہی سے سنتے ہیں کہ یہ گاڑی کہاں کی ہے اور کیا معاملہ ہے. کہاں سے آئے جی آپ؟ کہاں سے آئے ہیں آپ؟ آپ لوگ آپ کی گاڑی میں نمبر نہیں ہے پیچھے؟ نہیں, یہ تو آپ کو کہیں روکتے نہیں ہیں جی؟ نمبر تو ہے ہی نہیں پیچھے گاڑی میں. آپ بہار کے ٹورسٹ اپنے آپ کو بتا رہے ہیں گاڑی میں نمبر نہیں ہے.